घिसते घिसते मिट जाता आपने अबस बदला, घिसते घिसते मिट जाता आपने अबस बदला, नंगे सजदा से मेरे संगे आस्था अपना। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। तो ज़िक्र उस परिवश का और फिर बयां अपना, बन गया रकीब आखिर जो था राज़दां अपना। उस गज़ल का छठा शेर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और बिला ताख़ीर इसकी जो है वो तौज़ी की तरफ बढ़ता हूँ, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह इसके अंदर मौजूद मुश्किल अल्फाज का एक जायज़ा। घिसते घिसते यानी घिसना, अबस अरबी का लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है फजूल, फालतू, यानी जिसकी ज़रूरत ना हो उसको अबस कहा जाता है। नंगे सजदा, सजदा की नंग का लफ्ज़ जो है ये कसीरुल मानी है, लेकिन बुनियादी तौर पर इसका जो माना होता है वो कोई भी चीज़ जो बायस आर हो, जो बायस शर्म हो, जो बायस ज़िल्लत हो, बायस बदनामी हो, उसको नंग कहा जाता है। उसके बाद आगे है संगे आस्था। आस्था ड्योड़ी, चौखट वगैरह, जो भी दरवाजे की नीचे की जानिब जो लकड़ी हो, पत्थर हो, जिस पर पाँव रख कर जो है आगे घर में दाखिल हुआ जाता है, उसको आस्था कहते हैं। और संगे आस्था वो ख़ास पत्थर या वो ख़ास जगह जिस पर पाँव रख कर हम दरवाजे में से गुज़र कर अंदर दाखिल होते हैं, उसको फिर हम संग कहेंगे, संगे आस्था। और आम अल्फाज में चौखट, ड्योड़ी के दो लफ्ज़ जो है हमारी उर्दू में मुस्तआमल होते हैं। तो मुश्किल अल्फाज की तशरीह के बाद अब इस शेर की जो है वो तशरीह की तरफ आते हैं। और कहता है कि घिसते घिसते मिट जाता, लेकिन फिर वही बात कि बराह रास्त इसकी तशरीह करते हुए वो न लुत्फ़ आएगा न वो तफ़हीम होगी कि जब तक कि इसका पस मंज़र और जो पेश मंज़र है वो ना बयान कर लिया जाए। तो हुआ ये कि गालिब जो था वो अपने महबूब के घर जाता था, या घर जाने की तमन्ना रखता था, या उसके दर पर जो है वो हाज़िर रहता था। तो अपने आप को गालिब महबूब के मुकाबले में बहुत ही जो समझें कि कम शान वाला या कम मर्तबा, जैसा कि हर आशिक का रवैया होता है, वो समझता था। चुनांचे वो क्या करता था, वो जाकर उसकी चौखट पर सजदा रेज़ हो जाता था। अब सजदा रेज़ क्यों होता था, इसके बहुत से मकासद हो सकते हैं। सबसे बराह रास्त मकसद तो यही है कि मुझे जो है वो अपने तक रसाई दी जाए, जैसे कि मिर्ज़ा गालिब के और बहुत से अशार से ये बात ज़ाहिर है कि मिर्ज़ा गालिब कहीं दरबान की जो है वो दोस्ती से खुश नज़र आते हैं, कहीं दरबान के साथ आशनाई पर जो है वो झूमते दिखाई देते हैं, कभी जो है वो दरबान के सरज़ेर बारे मिन्नत दरबां किए हुए, कभी वो दरबान के जो है वो एहसान मंद जो है वो बनते नज़र आते हैं। और कहीं वो गदा समझ के वो चुप था, मेरी जो शामत आए उठाओ और उठ के कदम मैंने पासबां के लिए। कहीं वो दरबान या पासबान की कदम लेते दिखाई देते। अगर ये सब मज़ामीन अगर हम मिला लें तो इससे ये बात समझ में आती है कि मिर्ज़ा गालिब जो हैं वो यार से मुलाकात के लिए कुछ भी जो है वो करने के लिए तैयार है, जिसमें सरे दस अपनी आजिज़ी, अपनी कम मायगी का इजहार वो करना चाहते हैं। और उस की जो महसूस शक्ल है वो सजदे से ज़्यादा और कोई नहीं हो सकती, क्योंकि सजदा ही वो सूरत है कि जिसमें इंसान अपने जिस्म का सबसे मुअज़्ज़ज़ हिस्सा यानी चेहरा जो है वो किसी के आगे जो है वो ज़मीन पर गुज़रता है। तो गालिब ये अमल जो है वो अपने याद की चौखट पर जो है वो करते थे। अब महबूब को अंदाज़ा लगाएं कि कितना मुतकब्बर महबूब है गालिब का। ये है वो गालिबियत कि जो जिस चीज़ को भी हाथ लगाते हैं गालिब उसको इंतहा तक पहुंचा देती, कि गालिब का महबूब इतना मुतकब्बर है, इतना मुतकब्बर है कि उसको अपने आशिक को अपने दरवाजे पर सजदा करते देखना भी जो है वो गवारा नहीं है। हत्ता कि जब महबूब उस चौखट को देखता है जिस पर उसका आशिक सजदा रेज़ होता रहा है तो उसको गुस्सा आता है, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि उसको एक गुना नागवार गुजरता है कि ये वो पत्थर है कि जिस पर वो मनहूस आशिक जो है वो सर रख कर चला जाता है, उसे देखा नहीं जाता। वो क्या करता है, वो उठता है और उठकर उस पत्थर को जो है कहीं और रख देता है, और उस चौखट की जगह यानी वो चौखट की जिसको उसने रिमूव किया है उसकी जगह नई चौखट जो है वो लगा देता है। गालिब जब आता है दोबारा सजदा रेज़ होने के लिए
تو پہچان لیتا ہے کہ یہ وہ پتھر یا یہ وہ چوکھٹ نہیں ہے کہ جس پر میں ہمیشہ سجدہ ریز ہوا کرتا ہوں، یہ تو بدل دی گئی ہے۔ پریشان ہوتا ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ اس کے محبوب نے اس کو بدل دیا۔ اس سے میرے ماتھے کا نشان نہیں دیکھا جا رہا تھا۔ اس کو یہ بات گوارا نہیں تھی کہ ایک ایسا پتھر کہ جس پر غالب نے سر رکھا ہو وہ میری چوکھٹ بن جائے۔ تو غالب پھر اس کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے، اپنے محبوب کی بارگاہ میں، اور کہتا ہے گھستے گھستے مٹ جاتا آپ نے عوض بدلا، کہ وہ پتھر جس کو آپ نے بدل دیا ہے وہ تو میرے سجدوں سے ویسے ہی مٹ جاتا۔ آپ اس چوکھٹ کو ریموو کرنا چاہتے تھے، وہ تو ویسے ہی ریموو ہو جاتی، گھستے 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 ختم ہو جاتی۔ آپ نے عوض بدلا، آپ نے اس پتھر کو ایسے ہی فضول بدلا، یہ فضول زحمت اٹھائی، اور وہ کیسے مٹ جاتا؟ ننگے سجدہ سے، میرے سجدہ کی ننگ سے۔ اب یہاں تھوڑی سی لغوی بحث کہہ لیں آپ اس کو، یا نشاندہی، کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ننگ کا جو لفظی مطلب ہے وہ تو عیب، عار، ذلت ہوتا ہے، لیکن یہاں بظاہر جو ہے وہ نشان کے معنی میں ہے، ننگے سجدہ سے میرے، یعنی میرے سجدوں کے نشانات سے۔ تو آپ اس کی جگہ لفظ ذلت رکھ کر دیکھ رہے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ میرے سجدے کی ذلت سے، یعنی وہ نشان جو ہے وہ دراصل وہ ذلت ہی کا تو نشان ہے نا۔ تو غالب نے یعنی یوں سمجھ لیں کہ نشان ذلت کی بجائے لفظ ذلت جو تھا وہ مراد لے لیا، اور نشان جو ہے یوں سمجھ لیں کہ وہ محذوف کر دیا۔ آپ اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں تھوڑی دیر یہ سمجھنے کے لیے کہ نشان ننگے سجدہ، یعنی میرے سجدے کی ذلت کے نشانات۔ تو غالب نے وہ نشانات جو ہیں، چونکہ وہ ذلت کے نشان ہیں، تو لفظ نشان جو ہے وہ حذف کر دیا، اور ذلت کا لفظ جو کہ ننگ سے ظاہر ہوتا ہے وہ سجدے کے ساتھ جو ہے بطور مضاف کے لے آئے، چونکہ یہ مرکب اضافی ہے، ننگے سجدہ، سجدے کا ننگ یا سجدے کی ذلت۔ ننگے سجدہ سے میرے سنگ آستاں، آپ نے اپنا آستاں کا جو سنگ جو تھا اس کو ایسے ہی جو ہے وہ بدلا، وہ تو خود بخود جو ہے میرے سجدوں سے ہی جو ہے گھس گھس کر ختم ہو جاتا۔ آپ نے یہ مشقت جو ہے حضور والا ایسے ہی عبث اٹھائی۔ اب اس کے بعد ایک ایسی چیز میں اس شعر کے حوالے سے آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں جو کہ مجھے کسی شرح میں جو مجھے دستیاب شروع تھی ان میں نظر نہیں آئی، لیکن میں اس کو آپ کے ساتھ شیئر ضرور کرنا چاہوں گا کہ بظاہر ایسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ دونوں مصرے جو ہیں یہ شاید کتابت کی غلطی کی وجہ سے شاید گڑبڑ ہو گئے ہوں۔ میں یہ تیقن کے ساتھ نہیں کہہ رہا، ہاں کہیں ایسا نہ کہا جائے کہ حافظ صاحب نے ایسے کہا ہے کہ یہ کتابت کی غلطی ہے، نہ، میں ایک امکان ظاہر کر رہا ہوں، وہ ایسے کہ اگر ہم ایسے اس کو پڑھیں کہ گھستے گھستے مٹ جاتا ننگے سجدہ سے میرے، آپ نے عبث بدلا سنگ آستاں، تو پھر شعر کا مفہوم جو ہے وہ بالکل واضح ہو جاتا ہے، پھر اس میں کوئی پیچیدگی نہیں رہتی۔ دوبارہ توجہ فرمائیں، گھستے گھستے مٹ جاتا ننگے سجدہ سے میرے، آپ نے عبث بدلا سنگ آستاں اپنا، تو پھر بالکل اس کا مفہوم واضح ہے کہ میرے ننگے سجدہ سے گھستے گھستے، یعنی میرے سجدوں کے نشانات سے یہ پتھر گھستے گھستے خود بخود مٹ جاتا۔ آپ نے عبث بدلا سنگ آستاں اپنا، کہ آپ نے اپنے آستاں کا سنگ یا اپنے دروازے کی چوکھٹ ایسے ہی فضول بدلی۔ تو میرے ذہن میں ایک بات آتی ہے کہ شاید یہ اصل میں شعر ایسے ہو، اور کہیں کتابت کی رد و بدل میں یہ شعر ایسے ہو گیا ہو، یا پھر یہ ہے کہ مرزا غالب کے ہاں چونکہ تھوڑی سی مشکل پسندی ہے تو انہوں نے اس کو جو ہے تھوڑا سا جو سمجھیں کہ مشکل کر دیا ہے اس شعر کو، اور اس میں تاکید ڈال دی ہے، یعنی پہلے مصرے کا ایک ٹکڑا جو ہے دوسرے مصرے کے ساتھ متصل ہے، یعنی گھستے گھستے مٹ جاتا ننگے سجدہ سے میرے، یہ دوسرا ٹکڑا جو ہے پہلے ٹکڑے کے ساتھ متصل ہے۔ اسی طرح سے پہلے مصرے کا دوسرا ٹکڑا، آپ نے عبث بدلا سنگ آستاں اپنا، یعنی اس طرح سے غالب نے اس میں تھوڑی سی جو ہے مشکل پسندی کا جو ہے وہ پہلو رکھا ہے، اور پھر اس میں جو ہے یہ تاکید ڈال دیا۔ اس کو تاکید کہتے ہیں، یاد رکھیے گا کہ الفاظ میں اس طرح سے فاصلہ آ جائے
کہ ان کی تفہیم میں تھوڑی سی جو ہے وہ دقت پیش آئے۔ اس کے بعد اس شعر کے اندر ایک لفظی خوبصورتی کہ ننگ اور سنگ یہ دونوں آپس میں جو ہے وہ ہم وزن ہے، ننگ سجدہ سنگ آستہ، تو ان دونوں کے درمیان تھوڑی سی غنائیت جو ہے اس کا احساس امڑ آتا ہے، ننگ سجدہ سنگ آستہ، اور یہ غالب کے ہاں شعر بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ شعر ہر پہلو سے واضح ہو گیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ذوق درخواست کے ہو رہا اب آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔